الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء وعلى الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. الآية. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی امانت، جو کہ رسالت اور وحی کی امانت تھی، وہ اپنی امت کو مکمل امانت داری کے ساتھ اور انتہائی سخت محنت کے ساتھ اپنی جان کو ہتھیلی پر رکھ کر وہ امانت پہنچائی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امانت کو قبول کرنے والے لوگ شروع میں انتہائی کم تھے، آپ پر ایمان لانے والوں کی تعداد انتہائی محدود تھی. اس زمانے میں ایمان لانے والے یقیناً انتہائی بڑی قربانیاں دینے والے تھے، اور انہی کے مناسبت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں بار بار خوشخبریاں سنائی ہے. یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے اپنی قوم کا مقابلہ کیا اور ہر طاقت کو انہوں نے ٹکرایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابل میں آنے والی ہر قوت کو توڑا، اور اپنی جانوں کو، اپنے مال کو، اپنی تمام تر صلاحیتوں کو انہوں نے قربان کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے شمار رحمتیں ہوں، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو، اللہ رب العالمین ان کے قدر اور مقام میں اور اضافہ فرمائے. یقیناً یہ وہ لوگ تھے جن کے توسط سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا لائے ہوا پیغام دنیا میں پھیلا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کے بعد انہوں نے اللہ کے دین کو سہارا دیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کو دنیا میں پھیلانے کا یہ سبب بنے. انہی میں سے ایک ہستی جو بڑی معروف ہے، عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ، جن کو فاروق کہا جاتا ہے، یہ وہ شخصیت ہے کہ جن کی شہادت اور دنیا سے رخصتی کا موقع وہ محرم کے مہینے کی پہلی تاریخ ہے، اور ان کی شہادت اس امت کے لیے ایک بہت بڑا خسارہ اور بہت بڑا نقصان ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی حذیفہ بن الیمان رضی اللہ تعالی عنہ، وہ صحابی ہیں جن کو صاحب السر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ اکثر فتنوں کے حوالے سے، آنے والے مختلف قسم کے مسائل اور مشاکل کے حوالے سے یہ سوالات کرتے تھے. یہ خود کہتے ہیں، کان الناس یسألون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الخیر وکنت اسأله عن الشر مخافة ان یدرکنی. لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خیر کے بارے میں سوالات کرتے تھے، اور میں شر کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتا تھا، اس ڈر کی وجہ سے کہ کہیں میں شر کا شکار نہ ہو جاؤں. تو اس صحابی کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتلائی ہوئی حدیثیں، خاص کر جن کا تعلق فتنوں سے ہے، وہ حدیثیں زیادہ یاد تھی. عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ ایک دفعہ ان سے سوال کرنے لگے کہ فتنوں کے بارے میں ہمیں بتائیے. انہوں نے کہا کہ جو انسان کا اپنے گھر کے معاملات میں فتنہ ہوتا ہے، انسان فتنے کا شکار ہو جاتا ہے، یعنی کسی فتنے میں آ کر گناہ کر بیٹھتا ہے، تو اس کے ان گناہوں کو اس کی نماز، اس کے روزے اور اس کے دیگر جو صالح اعمال ہیں وہ ختم کر دیتے ہیں. عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں ان فتنوں کے حوالے سے آپ سے نہیں پوچھنا چاہتا، بلکہ میں ان فتنوں کے بارے میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں جو سمندر کی لہروں کی طرح اور سمندر کی موجوں کی طرح فتنے ہوں گے، یعنی بہت خطرناک اور بہت سخت فتنے، جن میں راستہ دیکھنا اور اپنے صحیح منزل کو پہچاننا انسان کے لیے مشکل ہوگا. ان فتنوں کے حوالے سے میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ کو ان فتنوں سے کیا ہے، آپ کے درمیان اور ان فتنوں کے درمیان ایک دروازہ ہے. عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ نے سوال کیا کہ وہ دروازہ ٹوٹے گا یا کھلے گا؟
تو حذیفہ بن یمان نے فرمایا کہ وہ دروازہ ٹوٹے گا اور جب وہ ٹوٹ جائے گا تو عمر بن خطاب نے فرمایا کہ وہ جب ٹوٹے گا تو دوبارہ وہ بند نہیں ہوگا۔ اس حدیث کو روایت کرنے والے جو تابعین ہیں تو جو ان کے شاگرد ہیں تبع تابعی وہ اپنے ساتھیوں سے پوچھتے ہیں، بلکہ وہ تابعی جو ہے ان سے اپنا شاگرد پوچھتا ہے کہ کیا عمر رضی اللہ عنہ کو پتہ تھا کہ یہ دروازہ، اس سے کیا مراد ہے، کون ہے یہ دروازہ اور اس کے ٹوٹنے سے کیا مراد ہے؟ تو انہوں نے کہا ہاں بالکل ان کو یہ پتہ تھا، جس طرح یہ پتہ ہو کہ آج کل کے آنے سے پہلے رات ہے، کل کے دن آنے سے پہلے رات ہے، اسی طرح ان کو یہ بھی پتہ تھا کہ یہ جو دروازہ تھا اس سے کون مراد ہے اور دروازہ کے ٹوٹنے سے مراد کون ہے۔ اور وہ حقیقت یہ ہے کہ دروازے سے مراد خود عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مراد تھے۔ عمر رضی اللہ عنہ فتنوں کے آگے ایک دروازے کی حیثیت رکھتے تھے، اور ان کے ٹوٹنے سے مراد ان کی شہادت ہے کہ اس دروازے کو جب توڑا جائے گا تو پھر فتنوں کا راستہ ایسا کھلے گا کہ کبھی بند نہیں ہوگا، اور ایسا ہی ہوا۔ عمر رضی اللہ عنہ ذوالحج کے مہینے کی 26 تاریخ ہے اور ان کی عمر تقریباً 63 سال، بعض روایت میں 65 اور بعض میں 66 سال کا بھی بتایا گیا ہے، بعض روایت میں 61 سال کا بھی ہے، لیکن صحیح اور راجح روایت کے مطابق 63 سال ان کی عمر ہے۔ اس عمر میں 23 ہجری جب فجر کی نماز پڑھانے کے لیے وہ نکلے، عامر بن میمون رحمہ اللہ فرماتے ہیں میرے درمیان اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے درمیان صرف عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کھڑے تھے۔ جب وہ صفوں کو درست کراتے ہوئے آگے بڑھے اور جب صف کے پاس سے گزرتے تھے تو کہتے تھے استو، درست ہو جاؤ، صفوں کو ٹھیک کرو، اور یہ کہتے ہوئے آگے بڑھے۔ جب دیکھا کہ صف میں کوئی خلل نہیں ہے، صفیں درست ہو گئی، تو نماز پڑھانے کے لیے آگے بڑھے اور تکبیر کہی۔ اللہ اکبر کہنے کے بعد کہتے ہیں کہ ان کی زبان سے صرف ہم نے یہ سنا کہ مجھے کتے نے کاٹا یا کتے نے مجھے قتل کیا۔ اس دوران ایک ظالم تھا جو مسجد کے اگلے حصے میں چھپا ہوا تھا، اور ان دنوں میں مسجد کے اندر اندھیرا ہوا کرتا تھا، روشنیاں نہیں ہوتی تھی۔ کہتے ہیں وہ دو دھارے خنجر لے کر، اس کو زہر بھی لگایا ہوا تھا، زہر آلود خنجر لے کر وہ مسجد کے اگلے حصے میں چھپا ہوا تھا۔ اس نے عمر رضی اللہ عنہ کو جب خنجر مارا تو پھر نکلتے ہوئے وہ خنجر ادھر ادھر لہرا رہا تھا، یہاں تک کہ 13 بعض صحابہ کرام اور بعض تابعین اس کے خنجر کے شکار ہوئے، جن میں سے 7 اس موقع پر شہید ہو گئے، فوت ہو گئے۔ اور عمر رضی اللہ عنہ کو جب خنجر لگا تو ان کی قرأت کی آواز پھر ہم نے نہیں سنی، لیکن عمر رضی اللہ عنہ نے عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ کا ہاتھ پکڑا اور ان کو آگے کیا۔ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ نے مختصر نماز پڑھائی، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو گھر کے طرف لے جایا گیا، اور وہ جو خنجر مارنے والا تھا وہ صفوں کو چیرتا ہوا اور لوگوں کو خنجر مارتا ہوا جا رہا تھا۔ ایک آدمی نے دیکھا کہ اس کو قابو کرنے کے لیے اب اور کوئی حل نہیں ہے، اس کے پاس ایک بڑی چادر تھی، اس نے وہ چادر اس آدمی کے اوپر ڈال دی اور اس کو پکڑ لیا۔ جب وہ سمجھا کہ اب میری خلاصی نہیں ہے تو اس نے خود اپنے آپ کو اپنے خنجر سے ہی قتل کیا، خودکشی کر لی۔ یہ عبد الرحمن مغیر بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مغیر بن شعبہ رضی اللہ عنہ کا غلام تھا جو کہ دراصل مجوسی تھا۔ جب عمر رضی اللہ عنہ کو زخمی کیا گیا، ان کو گھر اٹھایا گیا، گھر لے جانے کے بعد انہوں نے عبداللہ ابن عباس سے کہا کہ جاؤ دیکھو مجھے کس نے مارا ہے۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کچھ دیر بعد واپس آئے اور کہنے لگے کہ تمہیں مغیر بن شعبہ رضی اللہ عنہ کے غلام نے مارا ہے جو کہ مجوسی ہے دراصل، تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ پہلی بات تو یہ کہی کہ اس ظالم کے ساتھ میں نے بڑا احسان کیا تھا، اس کی خیرخواہی کی تھی۔ پھر کہنے لگے کہ مجھے میں اس ذات کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میری موت ایسے آدمی کے ہاتھ سے واقع ہو رہی ہے جس نے اللہ کے لیے ایک سجدہ بھی نہیں کیا۔ یہ تھا ابو لولو فیروز المجوسی۔ ابو لولو فیروز المجوسی یہ مجوسی تھا، آتش پرست تھا، مسلمان نہیں تھا، لیکن ایک مسلمان کا غلام تھا، اس وجہ سے مدینہ میں رہ رہا تھا۔ اس ظالم نے عمر رضی اللہ عنہ کو قتل کیا، اور یہ ہمیشہ سے مجوسی جو ہے انہوں نے اسلام کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی،
اور اسلام میں بڑے کام کرنے والے، کردار ادا کرنے والے ٹارگٹ کو انہوں نے حاصل کیا ہے، جن میں سے ایک عمر رضی اللہ عنہ کی شہادت کا مسئلہ ہے۔ آج بھی اس ظالم کا جو قبر ہے وہ ایران میں موجود ہے، لوگ اس کے قبر پر جاتے ہیں اور یہاں پر حاضری دیتے ہیں، اس کو بڑا مبارک سمجھتے ہیں کیونکہ وہ مجوسیت کے ساتھ گہرا تعلق رکھنے والے ہیں اور عمر رضی اللہ عنہ کے قتل پر ان کو بڑی خوشی ہے، اس لیے وہ ایسا کام کرتے ہیں، جبکہ عمر رضی اللہ عنہ کا دشمن وہ شخص ہے جس نے اللہ کے لیے ایک سجدہ بھی نہیں کیا، ایسا کافر اور ظالم انسان تھا جس نے عمر رضی اللہ عنہ کو شہید کیا۔ عمر رضی اللہ عنہ کو مختلف قسم کے علاج کے طور پر چیزیں دی گئی، پھلائی گئی، لیکن کوئی بھی چیز آپ کے پیٹ میں نہیں جاتی تھی، انتلیوں کے ذریعے اور ناف کے قریب جو خنجر لگا تھا اس زخم کے ذریعے ہر چیز باہر نکلتی تھی، جس کی وجہ سے وہ خود بھی سمجھے کہ اب میری زندگی کا کوئی امکان نہیں ہے۔ اس دوران ایک نوجوان آیا، اس نے جب عمر رضی اللہ عنہ کی یہ حالت دیکھی تو کہنے لگا کہ آپ نے تو اللہ رب العالمین کے دین کے لیے بڑا کام کیا، آپ نے اسلام قبول کیا، آپ کی وجہ سے مسلمان کھل کر سامنے آئے اور اسلام کی دعوت ظاہراً دی جانے لگی، اس کے بعد آپ غزوات میں شریک ہوئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مختلف معرکوں میں آپ نے ساتھ دیا اور آج آپ کو شہادت مل رہی ہے، اس سے پہلے آپ کو خلافت ملی، آپ مسلمانوں کے امیر رہے، آپ نے عدل انصاف سے کام لیا، آپ نے امارت کا حق ادا کیا اور آج شہادت کی موت آپ کو مل رہی ہے، تو آپ کے لیے یہ خوشخبری ہے، آپ خوش ہو جاؤ۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کاش یہ سب کچھ صرف اتنا ہو کہ مجھ سے یہ کہا جائے کہ تیرے اوپر کوئی گناہ نہیں ہے اور تیرے لیے کچھ نہیں ہے، یعنی صرف یہ میرے لیے کافی ہو جائے تو یہ بڑی بات ہے، نہ میرے ذمے کچھ ہو اور نہ میرے لیے کچھ ہو۔ تو یہ سب کچھ، اتنی بڑی قربانیاں ان کو وہ معمولی سمجھتے ہیں، یہ ان کی تواضع ہے۔ اس کے بعد وہ آدمی جب واپس جانے لگا، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اس جوان کو واپس بھیج دو۔ جب واپس لایا گیا تو فرمایا کہ آپ یہ شلوار اپنی اوپر رکھو، کیونکہ اس کے ٹخنے جو ہیں وہ ڈھکے ہوئے تھے، اس نے اپنے پانچے نیچے کی ہوئی تھی، پانچے نیچے کیے ہوئے تھے اور پانچیوں کو اپنے ٹخنوں کے نیچے رکھا تھا، تو فرمایا کہ اپنے کپڑے کو اوپر رکھو، یہ تیرے کپڑے کو صاف رکھنے کے لیے اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے لیے، اس کے تقویٰ کے لیے بہترین ذریعہ ہے۔ تو اس سخت ترین حالت میں بھی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہی عن المنکر، یعنی برائی سے روکنے کا کام نہیں چھوڑا، اور جب بھی اصلاح کی ضرورت سمجھتے ہیں تو اتنے سخت ترین حالت میں بھی اصلاح کرتے ہیں۔ اس سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ عمر رضی اللہ عنہ کا کردار کتنا اچھا تھا، کتنا اعلیٰ تھا، اور کتنے خیر خواہ تھے کہ اپنے آخری لمحات میں جب کچھ کھا پی نہیں سکتے اور پیٹ میں کچھ ٹہر نہیں رہا، اس دوران بھی جب ایک شخص کو دیکھتے ہیں کہ اس کی شلوار یا اس کا کپڑا ٹخنوں سے نیچے ہے، ان کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں اور ان کو ڈرانے کی کوشش کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے عذاب سے۔ اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹے سے کہا، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے، کہ جاؤ ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر سلام کہو، اور سلام کہنے کے بعد ان سے کہو کہ عمر ابن الخطاب آپ سے اس بات کی اجازت مانگتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پہلو میں ان کو دفن کیا جائے، اور یہ نہ کہنا کہ امیر المؤمنین آپ کو یہ پیغام دے رہے ہیں، کیونکہ میں ابھی امیر المؤمنین نہیں رہا۔ تو جب یہ پیغام لے کر عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما گئے، عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کو جب دروازہ کھٹکایا تو وہ گھر کے اندر بیٹھ کر رو رہی تھی، بڑی پریشان تھی، کیونکہ مسلمانوں پر ایک بہت بڑی آزمائش آئی تھی اور بڑی مصیبت سے مسلمان دوچار تھے۔ تو اس دوران عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے وہ پیغام پہنچایا جو عمر رضی اللہ عنہ نے دیا تھا۔ ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمانے لگی کہ یہ جگہ تو میں نے اپنے لیے رکھی تھی کہ میں یہاں پر دفن ہو جاؤں، لیکن میں آج اپنے اوپر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو ترجیح دوں گی، لہذا میری طرف سے ان کو اجازت ہے کہ ان کو یہاں دفنایا جائے۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما جب واپس آئے، لوگوں نے عمر رضی اللہ عنہ کو اطلاع دی کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما واپس آئے ہیں، تو عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا مجھے ذرا سہارا دے کر اٹھاؤ، مجھے بٹھا دو۔ جب بٹھایا گیا تو پوچھا کہ کیا خبر لے کر آئے ہو، تو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا کہ جس خبر سے آپ کو خوشی ہو رہی تھی وہی خبر لے کر آیا ہوں، انہوں نے اجازت دے دی۔ فرمایا جب میں فوت ہو جاؤں، مجھے دفنانے کے لیے جب لے جاتے ہو تو پھر بھی مجھے گھر کے باہر رکھو اور ایک دفعہ سلام کہو اور یہ کہو کہ ام المؤمنین عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے اجازت مانگ رہے ہیں کہ ان کو یہاں دفنایا جائے،
جب عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ اجازت دے دے تو مجھے اندر لے جاؤ اور دفنا دو، اور اگر وہ اجازت نہ دے تو پھر مجھے واپس لے جا کر مسلمانوں کے کسی عام قبرستان میں دفنا دو۔ جب عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ جب ہم ان کی لاش کو لے کر، ڈیڈ باڈی کو لے کر گئے، تو دوبارہ بھی میں نے اجازت مانگی اور عائشہ رضی اللہ عنہ نے بڑی خوشی سے اجازت دی۔ ہم نے عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کو وہیں پر دفنایا جہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے خلیفہ اول ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ دفن تھے۔ تینوں کی قبریں آج بھی وہیں پر موجود ہے حجرہ عائشہ رضی اللہ عنہ کے اندر۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کروڑوں رحمتیں اور اللہ تعالیٰ کے درود و سلام ہو اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے دونوں صحابہ ابوبکر عمر اور باقی تمام صحابہ کرام پر، آپ کے اہل بیت پر۔ اللہ تعالیٰ سب سے راضی ہو، ان کی قربانیوں کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، ان کی شہادت کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے دربار میں قبول فرمائے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما، عمر رضی اللہ عنہ وہ شخصیت ہے جن کے اسلام میں داخل ہونے کے بعد مسلمانوں کو ایک بہت بڑی ہمت ہوئی اور دعوت کا کام کھل کر شروع ہوا، یہاں تک کہ خباب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب عمر رضی اللہ عنہ مسلمان ہوئے تو کعبۃ اللہ کے ارد گرد ہم بیٹھنے لگے اور ہم نے وہاں پر بھی دعوت کا کام شروع کیا۔ جب ہجرت کرنے کی باری آئی تو لوگ چپ چپا کے ہجرت کر رہے تھے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کو چیلنج دیا اور خانہ کعبہ کے قریب کھڑے ہو کر کہنے لگے کہ میں مدینہ جا رہا ہوں، جس میں کوئی ہمت ہو، جس کو کسی ماں نے جانا ہو اور وہ میرا مقابلہ کر سکتا ہے تو آئے مجھے راستے میں روکے، تو کوئی بھی ان کے سامنے نہیں آیا۔ اسی طرح عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہجرت کرنے کے بعد مدینہ میں بھی انہوں نے بڑا کردار ادا کیا، ہر معرکے میں شریک ہوئے اور بڑی اہم کارکردگی ادا کی۔ جب مسلمانوں کی خلافت ان کے حوالے ہوئی ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے فوت ہونے کے بعد، اس وقت بھی انہوں نے اسلامی مملکت جو ہے اس کو بڑی توسیع دی اور بہت سارے ایسے ممالک فتح کیے جو ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زمانے تک فتح نہیں ہوئے تھے، اور بہت سارے لوگ مسلمان ہوئے، بڑا عدل انصاف سے کام لیا۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا بھی کرتے رہیں کہ یا اللہ میں سخت ہوں تو میرے اندر نرمی پیدا کر دے۔ اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کردار ادا کیا، ایک تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں عمر بن خطاب کے فضائل جو بیان فرمائے تھے، ان میں سے ایک یہ تھی کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا، عمر جس راستے پر شیطان تجھے جاتا ہوا دیکھتا ہے تو شیطان اس راستے کو چھوڑ کر دوسرے راستے پر چلنا شروع کرتا ہے۔ اسی طرح ایک دفعہ نبی علیہ السلام نے فرمایا، میں نے خواب دیکھا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ کنویں سے پانی نکالنے کے لیے ابوبکر وہ رسی کھینچ رہے ہیں اور ڈول نکال رہے ہیں، لیکن ان کے پانی نکالنے میں کچھ کمزوری دکھائی دے رہی ہے، اللہ تعالیٰ ان کی بخشش فرمائے۔ پھر فرمایا عمر نے وہ رسی لی اور انہوں نے پھر پانی نکالنا شروع کیا، اتنا پانی نکالا کہ لوگوں نے حوض بنائے اور اپنے اونٹوں کو اور جانوروں کو سیراب کرنا شروع کیا۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ احد پہاڑی کے اوپر کھڑے تھے تو ایک زلزلہ آیا، احد کے پہاڑی ہلنے لگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احد رک جا، تیرے اوپر ایک نبی ہے، ایک صدیق ہے اور دو شہید ہیں۔ اس دوران نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، عمر اور عثمان رضی اللہ عنہم یہ موجود تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت بھی شہادت کی خوشخبری سنائی تھی ان الفاظ میں کہ احد آپ کے اوپر ایک نبی، ایک صدیق اور دو شہید ہیں۔ دو شہیدوں سے مراد عمر بن خطاب اور عثمان بن عفان رضی اللہ عنہما تھے۔ اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں نے خواب دیکھا، خواب میں میں دودھ پی رہا ہوں، جو میرے پاس دودھ کا برتن تھا مجھ سے بچا تو میں نے عمر رضی اللہ عنہ کو دیا۔ تو صحابہ کرام نے پوچھا کہ اس سے کیا مراد ہے، فرمایا اس سے مراد علم ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے لوگوں کو دیکھا، کسی کا کپڑا اس کے ٹخنوں تک ہے، کسی کا گھٹنوں تک ہے، کسی کا سینے تک ہے، اور کوئی اپنے کپڑے کو اپنے پاؤں کے نیچے گھسیٹ رہے ہیں۔ تو عمر رضی اللہ عنہ بھی ایسے ہی تھے کہ جن کا کپڑا ان کے پیچھے پیچھے زمین میں وہ اپنے پیچھے گھسیٹ رہے تھے۔ صحابہ کرام نے جب اس کی تعبیر پوچھی تو فرمایا اس سے مراد دین ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دین کی بھی شہادت اللہ کے نبی نے دی ہے، ان کی علم کی بھی شہادت اللہ کے نبی نے دی ہے، ان کا اسلام کے لیے قربان ہونے اور شیطان پر ان کا بھاری گزرنے کے بارے میں بھی اللہ کے نبی نے شہادت دی ہے، اور دنیا سے شہادت کی موت پا کر جانے کی خوشخبری بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔